اپنے انتہائی ہونہار اور ماشاءاللہ از ڈوئنگ ریلی ویل مانچسٹر سے تعلق ہے ہمارے پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے رہنما جناب طاہر رفیق صاحب کو سولیسٹرز کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں اینڈ پلیز اف یو کین اسپیک تھینک یو ویری مچ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور السلام علیکم میں سب سے پہلے چیف گیسٹ اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے سب دوستوں کا خواتین حضرات کا سب کو ویلکم کرتا ہوں خواتین حضرات جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اور ابھی ہم نے قائد کشمیر بحث سلطان محمود سے سنا ہے کہ مڈل آف جولائی میں آزاد کشمیر میں الیکشن انتخابات ہونے والے ہیں میں آپ سب لوگوں کو جن کا تعلق ہمارے پیارے آزاد کشمیر کے ساتھ ہے میں آپ کو گزارش کروں گا ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جتنے بھی لوگ کشمیر کے ہیں کشمیر کی سیاست میں حصہ لیں اور وہاں جا کے تحریک انصاف کا ساتھ دیں اپنے اپنے علاقوں میں جو آپ کے کینڈیڈیٹس ہیں تحریک انصاف کے ان کا ساتھ دیں اور ان کو کامیاب کریں خواتین و حضرات میرا یہ گزارش کرنا اس کے دو مقصد ہیں پہلا مقصد تو ظاہر میں آپ کو شیئر کر چکا ہوں کہ تحریک انصاف کو وہاں کامیاب کرنا اور تحریک انصاف کو گورنمنٹ بنانا یہ سب سے ضروری ہے دوسرا مقصد ہمارا تحریک آزادی کشمیر سے تعلق رکھتی ہے خواتین و حضرات جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ حتا کشمیر اٹ از اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری اس میں مقبوضہ کشمیر بھی ہے اور اس میں آزاد کشمیر بھی ہے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری گنی جاتی ہے اگر مجھے اکثر کہا جاتا ہے کہ یہاں کے لوگ یہاں کی سیاست کریں اور آزاد کشمیر کی سیاست یا پاکستان کی سیاست میں حصہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے خصوصاً آزاد کشمیر کے حوالے سے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے اس کا حل آپ سب جانتے ہیں یونائٹیڈ نیشن ریزولوشن کے مطابق ہونا خصوصاً 13 اگست 1948 کا جو ریزولوشن ہے اس کے تحت ہونا ہے انشاءاللہ جو یونائٹیڈ نیشن ریزولوشن ہے اس میں ایک شک ہے وہ ہے پلیبسائٹ کی جو رائے شماری اردو میں اسے کہتے ہیں رائے شماری ہمارے کشمیر میں ہوگی اور ہمارے کشمیری اس رائے شماری میں حصہ لیں گے اگر ہمارے کشمیری لوگ یو کے میں ہیں اگر آج ہم وہاں اپنے آزاد کشمیر سے تعلق وہاں کے الیکشن میں حصہ نہ لیں یا تعلق چھوڑ دیں تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آئندہ آنے والے وقت میں ہماری تحریک آزادی کشمیر کو بہت بڑا نقصان پہنچے گا لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم آزاد کشمیر میں جا کے الیکشن میں حصہ لیں گوٹ کسی بھی پارٹی سے ہمارا تعلق ہو ہمیں وہاں پہ ضرور حصہ لینا چاہیے اب یہ کیسے ہوگا کہ یہ مسئلہ حل ہوگا آپ کو پتہ ہے اور آپ پہلے بھی ہمارے سے دو سباب ذکر کر چکے ہیں بحث سلطان محمود چوہدری صاحب ہمارے قائد کشمیر جناب صدر ہیں اس وقت تحریک کشمیر آزاد کشمیر کے وہ اور ہمارے تحریک پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب انہوں نے ہم کشمیری سے خصوصاً وعدہ کیا ہوا ہے اور آپ جا کے منشور دیکھیں منشور میں عمران خان صاحب نے یہ تسلیم کیا ہے کہ حتا کشمیر از اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری اور اس کو پرامن طریقے سے ہم نے حل کرنا ہے زیادہ یہ ہمیں کرن نظر آ رہی ہے اگر آج ہم آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کا ساتھ دے کے تحریک انصاف کی گورنمنٹ جب بنائیں گے تو انشاءاللہ ایک کرن نظر یہی آ رہی ہے کہ شاید آنے والے وقت میں ہمارا آزاد کشمیر میں کوئی مسئلہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے لہٰذا اٹ از ویری امپورٹنٹ دیٹ وی پارٹیسپیٹ ان دی الیکشنز آخر میں آپ سے وقت تھوڑا کم ہے میرا تعلق کیونکہ اہل افغان حلقہ جلیان سے ہے میں اس حوالے سے ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ موجود ہے جناب چوہدری امجد علی صاحب جو ہمارے حلقہ اہل افغان کے امیدوار بھی ہیں وہ یہاں پنجاب میں موجود ہیں اس وقت میں یہ ریکویسٹ کروں گا بلکہ اہل افغان کے سب سیٹوں پہ
कि हमारे वर्सेस वर्सेस होता महमूद चौधरी साहब का जो फैसला होगा जो जो कैंडिडेट्स वो जहां जहां भी चुनेंगे हम रिस्पेक्टफुली वो एक्सेप्ट करें और इंदौर में बैठे होके हम तरीके इंसाफ की सीटों पर जीते और आजाद और आजाद कश्मीर में तरीके इंसाफ की हुकूमत बनाए। आखिर में मैं जनाब इस डेट की विशासत से